الصلاة والسلام مسلسل چاند رات سے اہل بیت علیہ السلام کے گھرانے پر گریا کر رہے ہو، مسلسل چاند رات سے حسین اور حسین کے گھر والوں پر گریا کر رہے ہو، اللہ داروں جس انداز میں تم بیٹھے ہو نا، بس اسی انداز میں ان غریبوں کا غم منایا جاتا ہے۔ اللہ داروں محسوس کرو اس منظر سے ایسے ہی سناٹا رہا ہوگا، بیویاں خاک پہ بیٹھی ہوئی تھی، کوئی اپنے اکبر کو رو رہا تھا، کوئی اپنے اصغر کو رو رہا تھا، کوئی اور محمد کو رو رہا تھا، اور کوئی بیوہ زمین پہ بیٹھی ہوئی اپنے لال قاسم کو باتاں کر رہی تھی۔ اللہ یہاں ختم ہونے والے ہیں، جس کا جتنا دل چاہے رو لینا، رونے میں کوئی کوتاہی نہ کرنا۔ اسی سناٹے میں وہ ماں بھی آئی ہے جس کے بیٹے کو رونے بیٹھے ہو۔ ہاں دارو یقین جانو بڑا قیامت خیز جملہ ہے، دارو جناب قاسم جو ہے روزے عاشور بڑا بے چین ہے، بار بار سوچتے ہیں کہیں ایسا نہ ہو کہ چچا مجھے اجازت نہ دے، چچا مجھے اجازت نہ دے۔ اجر کو مل اللہ دارو ایک مرتبہ ماں کے پاس پہنچے، کہتے اماں مجھے چچا سے مرنے کی اجازت دلوا دو۔ اللہ جناب قاسم کی ماں امام حسین کے خیمے میں آئی، حسین کھڑے ہو گئے، بابی جان خیریت تو ہے؟ ایک مرتبہ حسن کی بیوہ نے کہا، اے حسین میرا بیٹا صبح سے بطن جانے کے لیے تیار ہے۔ اجر کو مل اللہ دارو، اجر کو مل اللہ، وہ بہت مشہور روایت ہے دارو جو امام حسن علیہ السلام نے جناب قاسم کے تعویذ باندھی، انشاءاللہ اس کا ہوگا دارو۔ المختصر دارو قاسم کون ہے جانتے ہو؟ قاسم وہ ہے جو دارو میں جملہ عرض کر دوں، ان کو سسک سسک کے نہ رویا کرو، اہل بیت کو سسک سسک کے، اہل حرم کو، کربلا والوں کو سسک سسک کے نہ رویا کرو۔ جب کسی معصومی سے چوتھے امام سے پوچھا گیا کہ یہ بتائیے مولا کیسے رویا جائے آپ کے گھر والوں کو، تو ایک مرتبہ مولا نے یہی جملہ کہا تھا، ایسے رویا کرو جیسے کوئی ضعیف ماں کرنے والا، قاسم کا مطلب ہوتا ہے بانٹنے والا، ادادارو قاسم کا مطلب ہوتا ہے بانٹنے والا، لیکن حائر کربلا کا قاسم کون قاسم ہے کہ جو خود ٹکڑوں میں بن گیا؟ آج کو بل اللہ دارو دل کھول کے روئیے گا، جناب قاسم مقتل کی طرف جا رہے ہیں، ادادارو حسن کی جان ہے، حسن کے خون کا مظاہرہ کر رہے ہیں، جناب قاسم میدان کی طرف چلے، جناب قاسم کی ماں مصلی پہ بیٹھ گئی۔ حضرت جانتے ہو ہر ماں کا ارمان ہوتا ہے کہ ہم اپنے بیٹے کی شادی کریں گے، ہائے قاسم کی ماں ارمان دل میں لیے بیٹھی نہیں۔ اجر تمہارا آواز سے قاسم رک جاؤ، حضرت قاسم کو واپس بلایا گیا، واپس بلانے کے بعد جناب قاسم کی ماں صندوق سے ایک لباس نکالتی ہے، صندوق سے ایک لباس نکالا، نکالنے کے بعد قاسم کو پہنانے لگی۔ ایک مرتبہ قاسم نے کہا، اب ماں مجھے کوئی اچھا لباس نہ پہناؤ، اب ماں مجھے حرم کے غریبوں کا لباس پہناؤ۔ آج رکو مل اللہ، آج رکو مل اللہ، قاسم ایسا کیوں کہہ رہے ہو؟ ایک مرتبہ قاسم نے کہا، میں نے اپنے اپنے چچا سے سنا ہے تمہارے لال کے ٹکڑے ہو جائیں گے۔ علیکم اللہ، تیار ہوئے قاسم میدان میں پہنچے، میدان میں پہنچنا تھا، بس یہی سے تو میرے
میں اپنی بات کو ختم کر رہا ہوں. جتنا دل کھول کے کریا کرنا ہے کر لیجیے گا دادا. ہو قاسم کے ماں کا دل میں ارمان رہ گیا. قاسم مقتل کی طرف پہنچے دادا. رو تلوار کا نکالنا تھا, جنگ کرنا شروع کر دی ہے. قاسم جنگ کرتے جا رہے ہیں. ایک مرتبہ فوجوں نے مل کے قاسم پہ حملہ کیا. سنو دادا رو, قاسم پہ حملہ کیا, چاروں طرف سے حملہ. جب چچا کو پکارا نا تو حسین بھی قاسم کے چچا ہے, عباس بھی قاسم کے چچا ہے. ہاں
پر بھی سہارے کے لیے